انٹرنیشنل ایوارڈ یافتہ صوفی عثمان ربانی دعا رحمتوں کے دروازے کھول دیتی ہے. ہر کام گھر بیٹھے فی سبیل اللہ معلوم کریں, کام آپ بتائیں, حل ہم کر کے دکھائیں گے. ہر وہ کام جو کوئی عامل نجومی پروفیسر نہ کر سکا اور آپ کی زندگی موت سے بدتر ہو گئی ہو, ذہنی سکون ختم اور گھر برباد ہو رہا ہو, اس وقت اللہ کا ذکر اور صحیح رہبر کی ضرورت ہوتی ہے. گھر بیٹھے ہر مسئلے کا حل کروائیں. سچے پیار کرنے والوں کو ملانے کے ماہر, شوہر کا غیر عورتوں میں دلچسپی لینا, من پسند شادی, بہو بیٹی کی سسرال میں عزت, اولاد کی بندش, طلاق کا مسئلہ فوری حل. نا امیدی ایمان میں کفر ہے. اپنے تمام مسائل کے حل کے لیے ابھی رابطہ کریں انٹرنیشنل ایوارڈ یافتہ صوفی عثمان ربانی, 0092-300-5267-672-0092-346-024-3786.